अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुबाहिसा में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद बाकर। आज के प्रोग्राम का उन्वान हमने दिया है कौमी व आलमी मंजर पस मंज़र। इसी पर हम बात करेंगे, कुछ देश की बात करेंगे और कुछ विदेश की और आलमी जो हालात बने हुए हैं उस हवाले से, जिसमें सबसे अहम तरीन ये है कि गज़ा में क़त्ल-ए-आम जारी है फ़लस्तीनियों का, और मसला फ़लस्तीन के हवाले से या फिर फ़लस्तीन के यानी दो रियासती हल के हवाले से जिस तरह की सरगर्मियाँ चल रही हैं उस पर आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे। और फिर इसके साथ साथ मुल्क की भी बात करेंगे। जहाँ तक अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल असम्बली इजलास की बात करें तो उसका आगाज़ हो चुका है, और इस यानी इजलास से बहुत सारी तवक्कात वाबस्ता हैं। बहरहाल बहुत सारे ममालिक जिन्होंने पहले ही से फ़लस्तीन को बहैसियत आज़ाद रियासत तस्लीम कर लिया था, और इसके अलावा एक सिलसिला चल पड़ा यूरोपीय ममालिक की जानिब से और फ़लस्तीन को आज़ाद रियासत तस्लीम करने के हवाले से, जहाँ पुर्तगाल, स्पेन, माल्टा और दीगर ममालिक की जानिब से जो पेशरफ्त की गई, और इसी के साथ बरतानिया की जानिब से भी बाज़ाब्ता तौर पर फ़लस्तीन को रियासत तस्लीम करने के हवाले से जो है तस्लीम कर लिया गया है। अब मामला ये है कि दीगर यूरोपीय ममालिक भी आगे बढ़ रहे हैं, और फ्रांस ने भी, बेल्जियम ने भी, दीगर ने भी ऐलान कर दिया है कि हम फ़लस्तीन को बहैसियत आज़ाद रियासत तस्लीम करते हैं। अगरचे इज़राइल की जानिब से इसको ख़ारिज किया जा रहा है। इज़राइल हमास को यानी हमास की हौसला अफजाई इसको करार दे रहा है और मानने को तैयार नहीं है। लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा का जो जनरल असम्बली इजलास जिसका आगाज़ हो चुका है, इसमें जो मुद्दे होंगे वो यही कहा जा रहा है कि इसमें मसला फ़लस्तीन पर बात होगी, गाज़ा में जो कुछ चल रहा है इस पर बात होगी, इस पर मुबाहिस होंगे, और इसके साथ साथ तिजारत के हवाले से आलमी जो तिजारत जिस तरह से मुतासिर हुई है, हम कहेंगे कि अमेरिका की जानिब से जो नई टैरिफ का ऐलान किया गया, जिस तरह की टैरिफ्स लगाई जा रही हैं अलग अलग ममालिक पर, बिलखुसूस हिंदुस्तान बुरी तरह से मुतासिर हुआ है, तो ये मुद्दा भी जनरल असम्बली के इजलास में होगा। और बिलखुसूस फ़लस्तीन के दो रियासती हल के हवाले से बड़ी सरगर्मियाँ देखी जा रही हैं। बरतानिया, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा के बाद फ्रांस और बेल्जियम, लग्जमबर्ग, माल्टा, मोनाको, इस तरह से 6 ममालिक ने आज़ाद रियासत फ़लस्तीन को तस्लीम किया है। और जहाँ तक इटाली की बात करें तो इटाली के वज़ीर आज़म ने रियासत तस्लीम करने से इनकार किया, जिसको लेकर इटाली के मुख्तलिफ इलाक़ों में, मुख्तलिफ शहरों में बड़े पैमाने पर अवामी एहतजाज किया जा रहा है। तो इस पर भी हमारी नज़र होगी, हम इस पर भी बात करेंगे। और फ्रांस और सऊदी अरब की सरबराही में फ़लस्तीन के मसले के हल के हवाले से पेशरफ्त नज़र आ रही है। लेकिन सवाल यहाँ पर यह बन रहा है कि पहले ही से 147 ममालिक फ़लस्तीन को बहैसियत आज़ाद रियासत के तौर पर वो तस्लीम करते हैं। लेकिन मामला ये है, बात ये है, सवाल यही है कि क्या इन ममालिक की जानिब से फ़लस्तीन को रियासत तस्लीम करने के बाद या करने से फ़लस्तीन में, गाज़ा में जो मज़ालिम ढाए जा रहे हैं इज़राइल की जानिब से, वो मज़ालिम रुक जाएंगे? ये एक बहुत बड़ा अहम सवाल है। अब अक़वाम मुत्तहिदा में किस तरह की बहस होगी, और अमेरिका का वही कोई नया मामला नहीं है, बल्कि वही इज़राइल की मुकम्मल तौर पर पुष्टपनाही है। बल्कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक नई सरगर्मी का आगाज़ किया है। वो मुस्लिम ममालिक के सरबराहान से, हुक्मरानों से, लीडरान से, रहनुमाओं से वो मुलाक़ात का आगाज़ करने जा रहे हैं। इस मुलाक़ात में समझा यह जा रहा है कि फ़लस्तीन के हवाले से और फ़लस्तीन में जो कुछ सूरत हाल इस वक्त बनी हुई है, इस हवाले से कोई एक मामले को तय किया जाए। अब वो मामला क्या होगा और इनकी नीयतों पर हम क्या भरोसा कर सकते हैं, क्योंकि जिस तरह का माहौल बन रहा है वो यही बता रहा है कि पहले तो इज़राइल मुकम्मल तौर पर यानी मज़ालिम का सिलसिला जारी रखा हुआ है। कोई ऐसा दिन नहीं जा रहा। अगर हम आज ही की बात कर लें तो आज भी यानी 50 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हुए हैं, और मकबूजा फ़लस्तीन के इलाक़ों में भी इज़राइली मज़ालिम जारी है। मगरबी किनारा में गिरफ्तारियाँ अमल में लाई जा रही हैं, और जो सेटलर्स हैं उनकी जानिब से फ़लस्तीनियों के जो इमलाक है उन पर हमला किया जा रहा है, उनके मकानात पर हमले किए जा रहे हैं। ये सिलसिला मगरबी किनारा में जारी है। और दूसरी जानिब गज़ा में
غازہ سٹی میں بالخصوص حملے شدت اختیار کر گئے ہیں اسرائیل کی جانب سے، ڈرون کے ذریعے اور فائٹر جیٹس کے ذریعے، اور پھر راست طور پر حملے اسرائیل کر رہا ہے۔ اب یہ جو کچھ دنیا کا یہ اقوام متحدہ کا جو اجلاس ہے، اس میں بہت سارے مبصرین کا یہ ماننا ہے کہ صرف اور صرف کوشش یہی ہے کہ کسی طرح سے غازہ کا جو کنٹرول ہے وہ عرب حکمرانوں کو اعتماد میں لینے کی ضرورت نہیں ہے ان کو، یہ ویسے بھی انہی کے اشاروں پر کام کرتے ہیں، یہ بات واضح ہے۔ تو ان کو ساتھ میں لے کر کچھ ممالک تسلیم کرنے کی بات کریں گے، کچھ ممالک جو ہے تائید کرنے کی بات کریں گے، کچھ ممالک اسرائیل کی جو کچھ یعنی مظالم ہو رہے ہیں اس کی مخالفت، اس کی مذمت کریں گے وقتیہ، اور کوشش یہ ہوگی کہ غزہ میں جو مزاحمت ہے اس مزاحمت کو کنارے لگایا جائے، اور عرب اور مسلم حکمرانوں کو اعتماد میں لیتے ہوئے، یا مکمل طور پر جو کچھ شو آف یہ چل رہا ہے، اس کو شو آف بھی کہا جا رہا ہے، کہ یہ کرتے ہوئے غزہ سے حماس کو بالکلیہ طور پر کنارے لگا دیا جائے، سفارتی سطح پر مسلم ممالک پر دباؤ ڈالتے ہوئے کہ یہاں کا کنٹرول کچھ اس طرح سے ہو کہ یہاں پر دو ریاستی حل کی بات کی جائے، لیکن اس میں کچھ وہ ہمنوا ممالک یا پھر وہ جو امریکہ، اسرائیل اور مغرب کے زیر تسلط جو کام کرتے ہیں، جن کی پالیسیاں مکمل طور پر انہی کے اشاروں پر ہوتی ہیں، تو ان کو کچھ اپنے ساتھ لے کر غزہ کا مکمل طور پر انڈائریکٹلی یہ اپنا کنٹرول حاصل کر لیں، اور اس کے بعد پھر یہ کیا کر سکتے ہیں، وہی ان کے منصوبے ہیں جو غزہ میں وہ کرنا چاہتے ہیں۔ تو اس حوالے سے ہم آج کے معزز مہمان سے اس حوالے سے بات کریں گے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ہم اپنے ملک کی بھی بات کریں گے۔ ملک میں جس طرح سے جی ایس ٹی کے اصلاحات گزشتہ روز یعنی 22 ستمبر سے یہ لاگو ہو گئے، اور اس پر عمل آوری بھی شروع ہو چکی ہے۔ بہرحال سرکار کی جانب سے بہت سارے دعوے کیے جا رہے ہیں، 375 مصنوعات ہیں جن پر ٹیکس میں کمی لائی گئی ہے۔ اب وہ واقعتاً کیا سستی ہوں گی، کیا لوگوں کے حوالے سے جو کہا جا رہا ہے وہ مکمل طور پر ہوگا، ان کو فائدہ ملے گا، اس پر بھی ہم بات کریں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ دو چیزیں ہم کو نظر آ رہی ہیں اس وقت اپوزیشن کی جانب سے، بالخصوص کانگریس کی جانب سے ووٹ چوری کے معاملے کو لے کر کافی یعنی شد و مت کے ساتھ سرکار پر حملہ کیا جا رہا ہے، لیکن وہیں سرکار کا جو موقف نظر آ رہا ہے یا پھر بی جے پی کا جو موقف نظر آ رہا ہے، پردھان منتری کا جو موقف نظر آ رہا ہے، وہ یہ ہے کہ وہ دیش کو بتا رہے ہیں کہ دراندازی اس وقت بہت بڑا ہمارے لیے خطرہ ہے، اور یہ ملک کا جو روزگار ہے، ملازمتیں ہیں، اثاثے ہیں، وہ سب درانداز جو ہے اس پر جو ہے قبضہ کر رہے ہیں۔ یہ کس طرح کی بات ہے، اس کو بھی ہم سمجھیں گے کہ ایک جانب ووٹ چوری کا معاملہ ہے، کیا وہ ملک کے لیے خطرہ ہے، یا دوسری جانب جو دراندازی کی بات کی جا رہی ہے جس سے خوف دلایا جا رہا ہے، اس میں کتنی حقیقت ہے، اس پر بھی ہم بات کریں گے۔ اور بہار میں انتخابی سرگرمیاں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ نظر آ رہی ہیں، اس پر ہماری نظر ہوگی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ملک میں ہم نے بہت سارے ایسے فسادات دیکھے اور بہت سارے ایسے دہشت گردی کے نفرت آمیز واقعات دیکھے، لیکن ان معاملات میں جو اس کے ملزم تھے بلکہ جنہوں نے کھلے عام دھمکیاں دی تھیں وہ آزاد ہیں، لیکن وہیں ہم بعض مخصوص لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ وہ جیلوں میں بند ہیں اور ان پر فرد جرم عائد بھی نہیں ہوا، لیکن ان کی ضمانت تک نہیں ہو پا رہی ہے۔ کسی کو 5 برس ہو گئے ہیں، کسی کو 4 برس ہو گئے ہیں، اور کوئی 23 ماہ بعد ہم کہیں گے کہ جیل سے ان کو ضمانت پر رہا کیا گیا ہے۔ میری مراد ہے اعظم خان جو سماجوادی پارٹی کے وہ لیڈر، ایک سرکردہ لیڈر رہے ہیں یو پی کے، ان کی 23 ماہ بعد ان کی یعنی ضمانت پر رہائی عمل میں لائی گئی ہے۔ ہم اس معاملے پر بھی بات کریں گے۔ اور عمر خالد، شرجیل امام، ان کو یعنی ضمانت تو نہیں ملی، لیکن سپریم کورٹ میں سماعت کا آغاز ہوا ہے، 7 اکتوبر کو پھر ایک سماعت ہوگی، تو بہرحال کیا ان کو ضمانت مل پائے گی، اس پر بھی ہم بات کریں گے۔ جموں کشمیر کی صورتحال پر بھی ہماری نظر ہوگی۔ میرے ساتھ اس وقت جڑ چکے ہیں سینئر صحافی، سیاسی تجزیہ کار شیخ منظور احمد صاحب۔ منظور صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ منظور صاحب، سب سے پہلے اقوام متحدہ کے جنرل اسمبلی اجلاس کا جو ہے آغاز ہو چکا ہے، اور اس میں جس طرح سے کہا جا رہا ہے کہ فلسطین کا معاملہ اس پر بات ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ عالمی جو تجارت ہے اور امریکہ کی جانب سے جس طرح کے ٹیرفس متعارف کی گئی ہیں، اور اس پر بھی بات ہوگی۔ یہیں سے ہم آغاز کریں گے، اس کے بعد پھر ہم دیش کی بھی بات کریں گے۔ بہرحال
فلسطین کے معاملے پر اور دو ریاستی حل کے حوالے سے جس طرح کی سرگرمیوں کا آغاز ہوا ہے، کس طرح سے آپ اس کو دیکھ رہے ہیں منظور صاحب؟ دیکھیے ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے یہ جو ہے، یہ پرپوزل بیسیکلی فرانس اور سعودی عربیہ نے ایک جوائنٹ بنایا تھا ریزولوشن اس سلسلے میں، اور جس کی تقریباً 142 کنٹریز جو انٹرنیٹ کمیونٹی دنیا کے جو ہے انہوں نے کیا ہے جی حال ہی میں آپ نے دیکھا ہے اسی پچھلے ہفتے جو ہے برٹن، آسٹریلیا، بیلجیم اور دوسرے کینیڈا نے کیا، اور آج بھی 3-4 ملک جس میں مالٹا بھی شامل ہے انہوں نے بھی کیا ہے۔ جی ایک کنٹینیوس پروسیس ہے ایکچولی، ایک طرف دو کنٹریز ہے امریکہ اور اسرائیل، ہاں جو اس پر بینٹ ہے کہ نہ صرف ایک تو وہ غازہ خالی کروانا چاہتے ہیں، جی دوسری طرف یہ جو اس کے امریکہ کے اتحادی جو اسرائیل کے بھی اتحادی تھے، اب انہیں لگتا ہے کہ جس طریقے سے اسرائیل نے اس چیز کو ہینڈل کیا ہے وہ انتہا ہو گئی ہے، وہ کہیں نہ کہیں اب امریکہ سے ایک دوری بنانے چاہتے ہیں اس معاملے پر۔ لیکن اس آپ کو یہ دیکھنا چاہے یہ جو ریزولوشن ہے اس میں اتنا ہی نہیں ہے، اس میں 2-3 چیزیں اور بھی ہے۔ یہ بیسیکلی جو ایک اوسلو اکارڈ ہوا تھا جو شاید کلنٹن کے زمانے میں ہوا تھا، اس میں یہ ہوا تھا 2 اسٹیٹ فارمولا، جس میں اسرائیل کے ساتھ ساتھ فلسطین کو بھی ایک اسٹیٹ ہوگی، حالانکہ اس کا صرف اسٹیٹ کہا تھا، حد و حال اس کا کچھ نہیں تھا۔ یعنی کہ اس میں یہ تھا کہ اس وقت یہ آئیڈیا تھا کہ جیروسلم ول بی دی کیپٹل آف دی فلسطین اسٹیٹ۔ اب تب سے حالات بدل گئے ہیں۔ دوسری بات اس میں یہ ریزولوشن میں یہ ہے کہ حماس کا اس میں کوئی رول نہیں رہے گا، یہ چیزیں اس میں بیسک ہے۔ اب پہلی بار ایک تو ہم نے ریاست کو اگر مانیں گے، ریاست کا ابھی کوئی ڈھانچہ ہی نہیں ہے جی، اور فلسطین کا اگر آپ کو پتا ہے یہ دو ہے، ایک ہے ویسٹ بینک اور دوسرا ہے غازہ، جس میں بہت دوری ہے، ایک دوسرے سے جڑے ہوئے نہیں ہے۔ جی تو ایک تو یہ مسئلہ ہے، دوسرا ہے کتنی ٹیریٹری اس کو دی جائے گی۔ تیسرا مسئلہ جو ہے، پہلے جو تک مانا جاتا تھا جو ایک اسلامک کنٹریز جس میں اس وقت کے جو تھے یہ اسلامک کنٹریز نے ایک شاہ عبداللہ تھا، پرویز مشرف کا یہ فارمولا تھا، اگر فلسطین کو اسرائیل ریکاگنائز کرے گا تو اس کے عوض ہم اس کو بھی ریکاگنائز کریں گے، اور اس میں یہ کہا گیا تھا کہ ایسٹ جیروسلم فلسطین کا دارالخلافہ ہوگا۔ جی اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ 2019 جب ٹرمپ دوسری بار آیا تو اس وقت جو ہے امریکہ نے اپنی ایمبیسی جو ہے وہ ٹیل اویو سے شفٹ کر کے انہوں نے جیروسلم کیا، جی، اور اس کے بعد جو ابراہیم اکارڈ ہوا جس میں کچھ عرب کنٹریز بھی شامل تھے، تو انہوں نے اس وقت جیروسلم کے بجائے ایک دوسرا جو کیپٹل جو جیروسلم سے تقریباً 20-25 کلومیٹر دور ہے، وہاں فلسطین کا کیپٹل بنانا چاہتے تھے۔ جیروسلم پر پورا یہ جو اختیار ہے وہ اسرائیل کو، اور بدقسمتی یہ ہوئی جب ٹرمپ کی پہلی ٹرم گئی بھی، بائیڈن ایڈمنسٹریشن نے بھی اس پر کوئی جو ہے، پہلے انہوں نے کہا تھا ہم واپس لیں گے اس کو، جو اپنا جو ہے سفارت خانہ اس کو ہم واپس لیں گے، لیکن چینج نہیں کیا۔ اور اس وقت بھی جو ہے جو اس کے جو یورپین اتحادی ہے انہوں نے بھی کوئی خاص اس میں کوئی رد عمل نہیں دکھایا۔ اگر آپ کو پتا، یہ آپ کو بھی پتا ہے، جب یہ جو 7 اکتوبر کا واقعہ پیش آیا تو اس وقت سارے جو ہے امریکہ سمیت برٹن، فرانس، جرمنی، سارے جو ہے جو بڑے بڑے لیڈر وہ اسرائیل کے ساتھ اظہاری یکجہتی کرنے آئے ہیں۔ جی ہاں، اور
اب 2 سال ہونے والے ہیں. جی ہاں. اب دیکھیے اس دوران جو یہ کر رہا ہے، جتنا ظلم انہوں نے کیا، جتنی تباہی انہوں نے غزہ میں کیا، جی. اور نیا پرپوزل لے کر آئے ہیں کہ ہم ان کو نکالیں گے وہاں سے. اب 2 سال رہتے ہوئے انہوں نے ایک اور چیز یہ کیا کہ ابھی ریسنٹلی انہوں نے نیا آفینسو خاص کر جو ہے سینٹرل غزہ میں شروع کیا، غزہ جس میں سٹی میں. جی. درجنوں اور سینکڑوں لوگ مرتے ہیں، آئے دن مرتے ہیں. یہ جو ہے یہ تباہی کی، یہ اب یورپین کنٹریز کو یہ احساس ہونے لگا ہے کہ یہ اب زیادہ جو اپنے آپ کو علم بردار کہہ رہے تھے انسانی حقوق کے یا دوسری چیزوں کے، وہ اب ان سے تنگ آ گیا. اب وہ تقریباً کہیں نہ کہیں امریکہ اور اسرائیل سے اس مسئلے پر دور اپنے آپ کو رکھنا چاہتے ہیں. جی. جی. یہ ایک چیز ہے جس کی وجہ سے انہوں نے یہ نیا پرپوزل دیا. اگر آپ کو کچھ دن پہلے جب فرانس نے ریکاگنائز کیا تو اس وقت جو امریکی سفیر اور جو اسرائیل کے تھے انہوں نے فرانس پر بھی تنقید کی، ان کے خلاف بھی بہت برا بھلا کہا. جی. جی. یہ ایک فرسٹریشن ہے، لیکن کہیں نہ کہیں جو انٹرنیشنل دباؤ بڑھ رہا ہے یہ دکھا رہا ہے نیتانیاہو کو ایک فرسٹریشن سی آئی ہے. اس فرسٹریشن میں وہ مظلوم فلسطینی پر زیادہ حملے کر رہے ہیں، ان کو نشانہ بنا رہے ہیں، ان کی ہلاکت بڑھ گئی ہے. جی. اب دیکھیے اس میں جو ہے جو سب سے زیادہ ایک دو تین چیزیں جو پچھلے ایک ہفتے کے دوران ہوا ہے، جو OIC سمٹ ہوا، حالانکہ وہاں پر کوئی بڑا ریزولوشن پاس نہیں ہوا، ریزولوشن کوئی ایکشن پلان نہیں ہوا پاس اسرائیل کے خلاف، لیکن اس کے بعد جو ڈیولپمنٹس ہوئے ہیں، اب مصر بھی آگے آ گیا ہے. وہ کہتا ہے اگر مجھے یہاں تک ہے، وہ کہتا ہے کہ اگر مجھے حملہ بھی کرنا پڑے گا یا مجھ پر یہ کیا، میں ان کے ساتھ لڑوں گا اسرائیل کے ساتھ، کیونکہ مصر سب سے پہلی کیجویلٹی ہوگی، کیونکہ رفح کا بارڈر وہاں سے ہی ہے. وہی ایک راستہ ہے جہاں سے غزہ میں داخل ہو رہے ہیں. اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ سعودی عربیہ اور پاکستان نے جو کیا ڈیفنس ایکارڈ، یہ اسی کا شاخانہ ہے. اس کے علاوہ جو ہے دوسرے ممالک بھی کہتے ہیں، ان کو جو لگ رہا تھا امریکہ ان کو سیکورٹی پرووائڈ کرے گا، اب یہ ثابت ہوا جو ان کے محافظ تھا، حفاظت کرنے والا، اسی نے ان کو دھوکہ دیا اور ان کو سرے راہ چھوڑ دیا. جی. یہ دیکھو کہ ان کے پاس قطر میں سب سے بڑی جو ہے امریکہ کا ملٹری سینٹر ہے. جی ہاں. اگر انہوں نے حملہ کیا یہ انٹرسیپٹ کر سکتے تھے ان کے راکٹس کو، جیسے جب ایران نے اسرائیل پر حملہ کیا تو یہ کر رہے تھے، اسی قطر سے یہ کر رہے تھے ان کے راکٹوں کو ناکارہ کر رہے تھے. بالکل یہ کر سکتے تھے لیکن نہیں کیا، اور نہ کوئی کنڈمنیشن کی ایسی کی جو اسرائیل کو سرزنش کرتے، ان کو کہتے کہ یہ آپ نے برا کیا، اس کے خلاف ایکشن بھی لیتے. کہا جو اب ہو گیا تو ہو گیا، اب آئندہ نہیں ہوگا. عرب رہنما جو ہے وہ ان کو تو ہوش آیا کہ ہم کس پر بھروسہ کر رہے تھے. 7 کنٹریز ہے اب تک جس پر اسرائیل نے حملہ کیا. جی بالکل. منصور صاحب، شام ہے، لبنان ہے، قطر ہے، یمن ہے، ایران ہے، کون سی کنٹری، اور ٹیونس ہے، وہاں تک ہے. جی ہاں. اگر یہی حال ہے، اب وہ یہ جو ہے عرب کنٹریز اب گھبرا گئے کہ ہم نے جن پر جن کو ہمیں بھروسہ تھا وہ ان کو کوئی نگہبانی نہیں کرے، حفاظت نہیں کریں گے. جی. وہ دوسرے کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، اور اس لیے یہ بڑا چیلنجنگ سچویشن ہے یہ. اور ہو سکتا ہے اسی میں کوئی وہ جو کہتے ہیں نا کہ جب انسان کو ہر ایک چیز خراب لگتا ہے تو اسی میں کبھی کبھی اچھائی بھی ہوتی ہے.
जी, बिल्कुल अच्छाई के हवाले से और खैर के हवाले से ये बिल्कुल इस हवाले से उम्मीद रखनी चाहिए और ये होगा भी। आज ना सही कल होगा, वक्त कितना लगेगा पता नहीं। लेकिन मजदूर साहब, यहाँ पर मैं जानना चाहूँगा कि ये जो सरगर्मी नज़र आ रही है, जैसे सऊदी अरब को, फ्रांस को एक साथ हम देख रहे हैं फ़लस्तीन के मसले के हवाले से, और यूरोपीय ममालिक को हम देख रहे हैं कि भले ही वो रोक तो नहीं रहे हैं इसराइल को, लेकिन फ़लस्तीन के दो रियासती हल के हवाले से अपनी सरगर्मी दिखा रहे हैं। बरतानिया, जिसकी पैदावार इसराइल है, हम कहेंगे सब कुछ जो है उसी का किया धरा है, वो भी आज जो है दो रियासती हल के हवाले से या फिर फ़लस्तीन को जो है तस्लीम करता है। तो यहाँ पर क्या आपको ये नहीं लग रहा है कि एक ये सारा ग्राउंड जो है एक आर्टिफिशियली तैयार हो रहा है? क्योंकि हम फ़लस्तीन में फ़लस्तीनी अथॉरिटी को भी देखते हैं कि उनका किस तरह का हमेशा रोल रहा, अगरचे उनको भी जो है एक अथॉरिटी के तौर पर जो कुछ भी दिया गया। तो अब ये समझा जा रहा है, बास ये भी मुबस्सिरीन का मानना है कि अब जो सरगर्मी नज़र आ रही है ख़तर पर हमला या फिर फ़लस्तीन के हवाले से यूरोपीय ममालिक का आगे आना, उसको तस्लीम करना, और ये जो सरगर्मी हम देख रहे हैं, तो इसमें सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि एक नई फिर एक मरतबा जो है, जिस तरह से महमूद अब्बास की जो इंटरनल एक अथॉरिटी थी, वैसे ही एक इंटरनेशनल यानी आलमी सतह पर मुस्लिम दुनिया के यानी हुक्मरानों के हवाले एक कोई ऐसा मुआहदा किया जाए कि एक आर्टिफिशियली एक पपेट, एक कोई अथॉरिटी कायम कर दी जाए और वक्तिया जो है उनके हाथ में दिया जाए, लेकिन फिर कंट्रोल जो है इसराइल मुकम्मल तौर पर अपने हाथ में रख ले और हमास को मुकम्मल तौर पर यानी किनारे लगा दे सिफारती सतह पर। क्या ऐसा नजर आ रहा है मंजूर साहब? क्या प्रॉब्लम होती है जी, अगर आपने देखा जी, ये जो इन्होंने ये जो प्रपोजल अगर आप देखे हैं अब्राहम अकार्ड, हाँ, अब्राहम अकार्ड में भी फलस्तीन की रियासत का जिक्र किया गया था। वो एक बेसिक बना था जिसकी वजह से बहुत सारे अरब कंट्रीज जिसमें यूएई शामिल है, बहरीन है, सूडान है, मराकश है, उन्होंने इजराइल को तस्लीम किया इस बुनियाद पर कि एक फलस्तीन की रियासत होगी, चाहे उसका यरूशलेम दारुल खिलाफा ना भी हो, लेकिन एक हद हाल दिया था, ये रियासत होगी। इसी पर ये हुआ था जो ट्रंप ने पहली बार किया। अब जब ट्रंप पहले आ गए, एक्चुअली क्या हुआ, ट्रंप ने भी इसमें सारे मसले में बड़ी बुरी तरीके से उसको मिस हैंडल किया। जब वो पहले ही आए, दूसरे ही दिन उसने एक बयान दिया, यहाँ पर हम सेहत अफजा मकाम बनाएंगे, रवेरा बनाएंगे। हाँ, बिल्कुल। फिर अच्छा, वो इजराइल के लिए चांदी थी। उन्होंने पहले उस पर ये वो खुश हो गए कि उनका जो बाप है वो करता है ये करने के लिए, हम क्यों पीछे, वो उसको आगे दे। उन्होंने कहा कि ये हमारे लिए अच्छा है। फिर उन्होंने जो है मिस्र और जॉर्डन जो इजराइल से मिलते हैं, जॉर्डन में तकरीबन अभी भी 25-30 लाख फलस्तीनियन मौजूद। उनको कहा कि आप जो गाजा में हम निकालेंगे, आप इनको बसाइए वापस। इस पर अरब लोगों को पहले कान खड़े हो गए कि पहले वो ये था कि चाहे हमस के साथ जो कुछ हो रहा था वो दूर से ये तमाशा देखते थे, कभी कभी कंडेमनेशन का स्टेटमेंट देते थे, ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन अमलन कुछ नहीं करते थे। अब जब उसने पहली बार अपने जो मन की जो बात है वो कही, जो उसके जहन में था, जी कहते हैं ना, कैट इज आउट ऑफ बैग या वो हुआ, तो इनके कान खड़े हो गया। फिर वो सऊदी अरब को कहने लगा इसमें अगर 30-40 बिलियन डॉलर इनके रिहेबिलिटेशन वो आपको देने पड़े, खुद कोई कुछ भी नहीं दे रहा था। कहा उनका अगर हम चाहे वो इजिप्ट भेजेंगे, चाहे जॉर्डन भेजेंगे, कहीं भेजेंगे, तो सऊदी अरब को कहता आप उसको फाइनेंस कीजिए रिहेबिलिटेशन में। जी, उन्होंने उनको कहा कि आप अपने कि आपके पास इतनी टेरिटरी है, आप कहीं उनको सेटल कीजिए। तो पहला तो जो विवाद जो है वहां ही खड़ा हुआ है। जी, फिर तब उन्हें लगा कि ये कंट्रीज जो है रेजिस्ट कर रहे हैं, तो उन्होंने सूडान को कहा कि ये आप लो। अच्छा, सूडान ऑलरेडी खाना जंगी से मुतासिर है। जी हाँ। दूसरी बात, सूडान जो है गुर्बत है वहां पर, वो कौन देगा? अब अरबों को ये समझ में आया
जिस पर वो जो है, जो उनका नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर था, हाँ हाँ वही उनके दुश्मन है। जी हाँ। अब वो सोच रहे, अब जब OIC का सेशन हुआ, उस वक्त 4-5 कंट्रीज ने ये सजेशन दी थी, जिसमें ईरान ने सबसे पहले कहा था कि NATO टाइप का एक फौज हमारे पास होना चाहिए जी जो इजराइल के खिलाफ जब भी ऐसी कोई कार्रवाई होगी उसके खिलाफ एक एक्शन लेगी जी। उसका सपोर्ट किया था, टर्की ने किया, पाकिस्तान ने किया, और पहली बार जो हमने देखा, जो अमेरिका का सबसे बड़ा इत्तेहादी है इजिप्ट, उसने भी सपोर्ट किया जी। वो यहाँ तक कहने लगा कि 30,000 के करीब फौज रखनी चाहिए, क्योंकि उसका सबसे अब जो पहला असर जो है टर्की पर ही पड़ेगा जी, ये जो इजिप्ट पर ही पड़ेगा, क्योंकि वो साथ है ना, उसके साथ बॉर्डर मिलता है। लेकिन जिन पर हमला हुआ उन्होंने कहा ही नहीं, वो इसी में खुश थे। उन्होंने यहाँ तक कहा कि एक रेजोल्यूशन अगर आपने देखा है, इसमें अमेरिका, इजिप्ट और कतर जो गाजा में सीज फायर की बात कर रहे हैं, वो हम हिमायत कर रहे हैं, जिस पर ईरान ने तो उस पर दस्तखत किया, लेकिन ईरान के फॉरेन मिनिस्टर ने बाद में कहा हमें इस पर ऑब्जेक्शन है, अगर वो चाहते तो वो करते, और अब आप पर भी हमला हुआ है तो कैसे हम इसको सपोर्ट करेंगे। ये एक नई सिचुएशन डेवलप हुई है। सारे जो अरब कंट्री जिन्होंने अपना सारा जो इन्हिसार जो है वेस्टर्न कंट्रीज पर रखा था जी, वो अब समझे कि बेसर सामान है, को कोई सिक्योरिटी प्रोटेक्शन नहीं है, इसीलिए वो कहीं भी पाकिस्तान कभी दूसरे मुल्क को ये कहते हैं कि भाई हमारे लिए कुछ न कुछ इमीडिएटली तौर पर कुछ किया जाए ताकि हम किसी न किसी तरीके से सेफ रहे। बदल साहब, इसको भी मैं जुर्रत कहूँगा, क्या ये भी जुर्रत कर पा रहे हैं ये लोग कि जो है वाकई इस बात का इजहार करते हुए इस हवाले से कुछ सरगर्मी करें, इतने आज़ाद हो गए हैं? मैं जानना चाहूँगा। अच्छा, पाकिस्तान का हम देखें, पाकिस्तान कौन सा ऐसा आज़ाद मुल्क है जी? देखिए मरता क्या न करता। अब आप देखिए एक कतर वाला मुल्क वो कहता है कि मुझे अमेरिका ने कहा कि आप यहाँ पर हामस का क्वार्टर का सेंटर करो। हाँ जी हाँ, वो कहता, इससे पहले अमेरिका के ही अप्रूवल पर उन्होंने तालिबान का वहां पर एक सेंटर कायम किया था जी हाँ, और ये खबरें आ रही थी कि स्विट्जरलैंड के बाद अब कतर बन रहा है, जहां पर मुख्तलिफ ममालिक जो है उनके दरमियान जो मसाइल है इनकी यहाँ पर मुज़ाकरात के लिए ये नया मरकज बनेगा। जी जी। अब जो अमेरिका का होते हुए, इनका मंजूरी देते हुए एक कंट्री ने उन पर हमला किया, अब उनको तो होश उड़ गए, कुछ भी कहिए, अगर हुक्मरान उनके साथ भी होंगे, लेकिन लोग जो है ना, लोग भी समझते हैं ये जो कर रहे हैं हमारे हुक्मरान जी, ये हमें यानी कि धकेल दे रहे हैं, दया में दे रहे हैं। कहीं ना कहीं जो है ना, वो जो कहते हैं पगड़ी का एक लाश तो उतर गया ना। हाँ जी हाँ, वो कुछ भी कहे, वो यही लोग हैं जिन्होंने 3 महीने पहले ट्रंप को $500 मिलियन का एक ऐसा स्पेशल एयरक्राफ्ट दिया। जी हाँ, वो पर्सनल दिया, उसके अलावा $1.2 ट्रिलियन के समझौते किए, इन्वेस्टमेंट कॉर्पोरेट खरीदारी के लिए किए। तो इतना करते हुए उन्हीं पर मार पड़ी। अब उनको कुछ जो है जख्मी तो हुए ना जी, जख्मी हुए। अच्छा, यहाँ से बदकिस्मती है, खुद उनके पास सामान तो बड़ा लेटेस्ट लाया जी, लेकिन चलाने वाला कोई नहीं है। हाँ बिल्कुल, फौज नहीं है। तो कुछ कंट्रीज की जो एक्सेप्ट सऊदी अरबिया और किसी हद तक जो है ओमान, बाकी जो है 4-4, 5-5 लाख लोग हैं, वो क्या करेंगे? ठीक, मंजूर साहब, मैं बिल्कुल इसी नुक्ते से आगे बढ़ूंगा। एक छोटा सा ब्रेक लेने के लिए कहा जा रहा है यहाँ पर हम ब्रेक लेंगे। ब्रेक के बाद मैं ज़रूर आपसे यहीं पर, आपने जिस तरह से कहा कि ये जो अरब ममालिक हैं इन्होंने जान लिया, पहचान लिया कि ये जिस पर इन्हिसार कर रहे थे, ये जिसको अपना मुहाफ़िज़ समझ रहे हैं, वही जो है दरअसल इनको नुकसान पहुँचाने वाला है।
تو بہرحال اس کے بعد انہوں نے کچھ تھوڑی سی جرات دکھاتے ہوئے یہ جو سرگرمیاں بھی ہم کو نظر آ رہی ہیں کہ کچھ اسرائیل کی مذمت بھی ہو رہی ہے، کسی سے جو ہے یعنی دفاعی معاہدات بھی کیے جا رہے ہیں، اس سے بھی جڑتے ہوئے کچھ سوالات ہیں، اس پر میں ضرور جو ہے منظور صاحب سے سوال کروں گا بریک کے بعد. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. بریک کے بعد مباحثہ میں آپ سبھی کا دوبارہ خیر مقدم ہے. ہم بات کر رہے ہیں مسئلہ فلسطین کے حوالے سے، غزہ میں جاری ظلم و بربریت کے حوالے سے، اقوام متحدہ کے سیشن کا جو آغاز ہوا ہے جنرل اسمبلی کا، اس حوالے سے، اور پھر عرب ممالک کی جانب سے جو سرگرمیاں ہم کو نظر آ رہی ہیں، چاہے وہ دو ریاستی حل کے حوالے سے ہو، فلسطین کے حوالے سے ہو، یا غزہ کے حوالے سے ہو. تو اس میں منظور صاحب نے جس طرح سے کہا کہ عرب ممالک اب سمجھ چکے ہیں اور اس حوالے سے وہ کچھ جو ہے نیا کرنے جا رہے ہیں، لیکن یہاں پر میرا سوال یہ بنتا ہے، اور وہ سوال یہ ہے، جس طرح سے سعودی عرب نے یعنی دفاعی معاہدہ کیا ہے، کس کے ساتھ کیا ہے؟ پاکستان کے ساتھ کیا ہے، اور پاکستان کے شہباز شریف اور ادھر جو ہے بن سلمان، ہم نے دیکھا کہ جو ہے ایگریمنٹس پہ انہوں نے سائن کیا، اور یہ ایک سامنے بات آئی کہ پاکستان پر اگر حملہ ہوگا تو سعودی عرب پر تصور کیا جائے گا، سعودی عرب پر اگر حملہ ہوگا تو پاکستان پر حملہ تصور کیا جائے گا. اسی طرح سے بات اور آگے بڑھتے ہوئے یہ بھی باتیں چلنے لگی کہ اب قطر کے ساتھ بھی دفاعی معاہدہ ہوگا. تو اب یہاں پر سوال یہ ہے کہ وہ پاکستان جس کی یہ جو بالخصوص اسٹیبلشمنٹ ہے، نہ صرف دیگر اسٹیبلشمنٹ جتنی بھی رہی ہے ماضی میں بھی، تو وہ کس کے اشاروں پر رہی، اور وہاں بیرونی طاقتوں کا کتنا اثر و رسوخ رہا، کس طرح سے وہ کسی کو رکھتے ہیں، کسی کو ہٹاتے ہیں. عمران خان کی تازہ ہمارے نظروں کے سامنے مثال ہے کہ رشیا گئے تھے، رشیا سے تعلقات بنا رہے تھے، اور امریکہ کو کچھ سخت جواب انہوں نے دیا، تو پھر ان کا حشر کیا ہوا؟ آج وہ جیل میں ہیں، اور ان کی جگہ پر وہ اسٹیبلشمنٹ آئی ہے جو کس کے مرہون منت ہے اور کس کے ذریعے بٹھائی گئی ہے. خود پاکستان کی عوام اس حوالے سے کہتی ہوئی ہم کو نظر آتی ہے. تو اب وہ جو جن کی وجہ سے اس کرسی پر بیٹھے ہوئے ہیں، ان سے کس طرح سے یہ بات سمجھ سے بالاتر ہے. منظور صاحب، میں جاننا چاہوں گا کہ وہ جن کی وجہ سے یہ اپنی کرسیاں سنبھالے ہوئے ہیں، جن کو کرسیاں یعنی بھیک میں ملی ہیں، میں معذرت کے ساتھ بڑا سخت لفظ ہو جائے گا لیکن پاکستانی بولتے ہیں ایسا، تو ان کی جرات یہ ہو سکتی ہے کہ امریکہ کی جگہ دفاعی معاملات میں وہ سعودی عرب سے دفاعی معاملہ کریں، اس کی حفاظت کی ہے. ارے ان کی خود حفاظت آج بھی جو ہے امریکہ کے ہاتھ ہے، برطانیہ کے ہاتھ ہے، جس کو چاہیں بٹھائیں، جس کو چاہیں ہٹائیں. کس طرح سے ہمارے ساتھ بھی جو ہے ان کی پالیسی ہوئی ہے کہ ہم رشیا سے تعلقات کرتے ہیں، تو ہمارے ساتھ خود امریکہ کا کیا رویہ ہے. تو پاکستان کے ساتھ یہ دفاعی معاہدہ، تو یہ سوال یہ بنتا ہے کہ کیا یہ ساری جو سرگرمی نظر آ رہی ہے یہ صرف اور صرف مصنوعی تو نہیں ہے؟ دیکھیے، آپ شاید اگر آپ دیکھیں گے ہسٹری پاکستان اور سعودی عربیہ کے، ان کے درمیان دہائیوں سے سیکورٹی ارینجمنٹس رہے ہیں. جی، اس میں دو تین چیزیں ہیں. اگر آپ نے دیکھا جب مکہ مکرمہ میں کعبہ شریفہ پر حملہ کیا، یعنی کہ کچھ لوگ جو ایکسٹریمسٹ گروپ سے وہ اندر داخل ہوئے، 1979 میں شاید وہ تھے، جی تو داخل ہوئے، تو اس وقت جو ہے پاکستانی کمانڈوز لائے گئے جنہوں نے وہاں سے ان کو نکالا، اور اس میں خونریزی بھی بہت ہوئی، تقریباً 400-500 لوگ وہ مارے گئے، اور وہاں صرف یہ گئے. اس کے بعد ان کا ایک ایگریمنٹ تھا، ایک ٹائم تھا، شاید وہ 80s کے ٹائم میں پاکستان کے 15,000 سے 20,000 کے قریب فوجی وہاں پر موجود تھے، جو نہ صرف ان کو کر رہے تھے، خاص کر مکہ مکرمہ اور یعنی کہ مدینہ منورہ کے علاوہ رائل فیملی کے بھی وہ بڑے گارڈ تھے، اور ان کو بہت مدد کر رہے تھے، ٹریننگ دے رہے تھے ان کے. یہ جو ہے یہ کا بڑا رہا ہے یہ. لیکن تناؤ کہاں پر شروع ہوا ہے؟ جب سعودی عربیہ نے یمن میں کارروائی کرنی چاہیے تھی، تو اس وقت نواز شریف تھے پرائم منسٹر، تو ان کو کہا کہ انہوں نے ایک فوج بنائی جسے وہ کہتے ہیں جوائنٹ الائنس فورس، اتحادی فورسز، اتحادی 15-16 کنٹری جو ہے یمن کے خلاف، یمن کے قطع. اس وقت پاکستان کو کہا اس میں جڑنے کے لیے، لیکن انہوں نے انکار کیا، جس پر تبکیاں بڑھ گئی. حالانکہ پاکستان کے اس وقت کے جو تھے فوجی سربراہ وہ بعد میں اس کے ہیڈ بھی بن گئے، جنرل راحیل شریف. جی ہاں.
یہ تعلقات نہ صرف امریکہ کو پتہ ہے، کئی سالوں سے ان کو پتہ ہے، یہ چائنا کو بھی پتہ ہے، یہ چیزیں ہیں، اس لیے یہ سمجھنا. اور دوسری بات، امریکہ ابھی بھی مین پلیئر ہے وہاں پر. جی بالکل. ان کی فوجی ساز سامان جو ہے یا ان کے جو بھی انہوں نے ٹیکنالوجی دی وہ انہی کی ہے، تقریباً 90% انہی کا ہے. اب صرف یہ جو ہے ان کا جو اس فیز سے گزر رہے ہیں، ان عرب ممالک یہ چاہتے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو، اگر کہیں بڑا حملہ ہو جائے تو ہمارے پاس کچھ نہیں رہے گا. تو اس وجہ سے وہ دوسرے یعنی کہ ساتھی بھی دوست بھی تلاش کرنے لگے کہ کہاں پر ہمیں یہ مدد کی لانے کے لوگوں کی ضرورت ہے. کیونکہ پاکستان کو اس وقت اکنامی بحران ہے. آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ جو بحران پچھلے 6-7 سالوں سے چل رہا تھا، سعودی عرب، یو اے ای اور قطر نے ان کو کچھ پیسے دے کر ضمانت دی. یعنی کہ جب ان کو آئی ایم ایف لون دے رہا تھا تو انہوں نے ان سے ضمانت مانگی. ایک بار سعودی عرب نے $5 بلین، $3 بلین، اسی طریقے سے یو اے ای نے $2 بلین، کچھ چائنا نے دیا، کچھ قطر نے دیا، جس کی وجہ سے ان کو آئی ایم ایف کی طرف سے جو لون مل گیا. یہ جو ہے یہ دیکھیے، یہ ایک دن کی بات نہیں ہے کہ وہ حملہ ہوا. اس سے پہلے لگتا ہے اس میں 1-1.5 مہینے سے یہ بات چیت چل رہی تھی کہیں نہ کہیں. جب سے ٹرمپ یا اسرائیل کے جو انٹینشنز ہے سو عرب ملکوں کو لگنے لگا کہ یہ لوگ، ان کی نیت ٹھیک نہیں ہے، ہم بھی شاید ان کے زد میں آ جائیں گے. کیونکہ جب کوئی معاہدہ ہوتا ہے اس میں ٹیکنیکل جو پرابلمز ہوتے ہیں وہ بنانا ہوتا ہے. جیسے آپ نے کہا ایک دوسرے پر حملہ نہیں، یہ کیا یہ تھوڑی ہی مانیں گے ایسے ہی کہ چلو جی آ جاؤ اور اس پر کرو حق بناؤ. اس میں یہ جو ایکسپرٹس بیٹھتے ہیں، ڈیفنس ایکسپرٹس بیٹھتے ہیں، وہ بتاتے ہیں، اس کا مسودہ بناتے ہیں، پھر بڑے لوگ ان کو دکھاتے ہیں، پھر وہ چاہتے ہیں اس میں کچھ رد بدل کیا جائے یا اسی کو اپروو کرتے ہیں. یہ ایک بڑی چیز ہوتی ہے. اس کا مطلب ہے اس میں تقریباً 1-1.5 مہینہ لگا ہوگا یہ کرنے کے لیے. اب یہ اس میں بہت جو ہم سمجھتے ہیں نا، ایک چیز دونوں کنٹریز نے کہا یہ کسی تیسرے ملک کے خلاف نہیں ہے. دوسری بات، جب یہ ہم کہتے ہیں یہ جو سعودی عرب کیا کرے گا پاکستان کو، جو اپنا جن کے پاس اپنا اتنا ڈیفنس نہیں ہے، اتنی فوج نہیں ہے، دیکھیے ڈیفنس میں انویسٹمنٹ ہو سکتا ہے کچھ ڈیفنس کے لیے. اب وہ یہی کرے گا. انویسٹمنٹ کے علاوہ ایک اور چیز کر سکتا ہے، جیسے ان کو جو اگر لانگ جنگ میں یہ سارے ڈیفنس ایکسپرٹس کر رہے تھے، اگر زیادہ جو انڈیا کے ساتھ جو کسی حد تک یہ جنگ چلا، وہ اگر زیادہ دیر چلتا 3-4 مہینے تو پاکستان کے لیے بہت مشکلات پیدا ہوتی. ان کے پاس ریسورسز نہیں تھے. یہ جو خریدنے کا سامان، جنگ ایسی چیز ہے اس میں ایندھن کی طرح جو ہے پیسہ خرچ ہوتا ہے. تو اس لیے وہ جو ہے نا وہ چیزیں یہ دے سکتے ہیں، سعودی عرب اس کی تکمیل کر سکتا ہے. مثلا ان دی فارم آف آئل، کروڈ آئل دیں گے. یہ سب سے بڑی بات ہے. پیمنٹ دے سکتا ہے اگر ساز سامان لانا ہے اس کے لیے پتہ نہیں ہے یا اپ گریڈیشن ہوتی ہے. دوسری بات جو سے پچھلے کئی دنوں سے جو آتا ہے وہ ایک جوائنٹ پروڈکشن بنا رہے ہیں جہاں وہ ڈرونز بنائیں گے، راکٹس بنائیں گے، جو جس میں وہ ٹرین کریں گے سعودی لوگوں کو. چونکہ سعودی کے پاس بڑے آرمز ایمونیشن ہے، لیکن چلانے والا بھی ہونا چاہیے نا. یہ ساری چیزیں تب ہوتی ہے، اس میں ایکسپرٹ کی ضرورت ہوتی ہے. اور
ان میں جو ایگریمنٹ جو پہلے جو ان کو یہ جو تھا امریکہ کے ساتھ جو ڈیفنس ایگریمنٹ ہے اس میں بہت سارے کنٹریز کا یہ کلاز ہے کہ جو انہیں ڈیفنس سامان دیا ہے جی وہ اسرائیل کے خلاف استعمال نہیں ہوگا. جی تو اب جو حملہ کر رہا ہے اس کے خلاف نہیں ہوگا تو کریں گے کیا؟ یہ کریں گے کیا، یہ سوال ہے. تو اس لیے وہ دوسرے ایونیوز نکالتے ہیں. امریکہ کو اگر آپ نے سنا ہوگا کہ سعودی عربیہ نے ایک دن پہلے امریکہ کو انفارم کیا ہم اس قسم کا ایگریمنٹ کر رہے ہیں پاکستان کے ساتھ. ان کو باور کیا. اب ان کی طرف سے ابھی تک کوئی کنڈمنیشن نہیں آئی نہ اس پر بڑا ڈیٹیل رپورٹ بھی نہیں آیا. وہ بھی اسٹڈی کرتے ہوں گے یا ان سے زیادہ ڈیٹیلز باندھتے ہوں گے جو پبلک ڈومین میں نہیں ہے. اب یہ دیکھنا ہے کہ کہیں نہ کہیں ایک مہینے کے بعد اس کے زیادہ ڈیٹیل سامنے آ جائیں گے تو پتہ چلے گا اس میں ایکچولی کیا ہے. اس وقت یہی لگ رہا ہے کہ سعودی عربیہ جب قطر پر حملہ ہوا وہ گھبرا گیا گھبرایا کہ سیکورٹی اس کے لیے بڑا کنسرن بن گیا ہے. تو وہ چاہتا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے چونکہ ایک بڑی کنٹری ہے اس ریجن میں گلف ریجن میں تو کوئی اپنے ڈیفنس کے لیے کوئی الٹرنیٹ ارینجمنٹ بھی رکھے جس کے لیے انہوں نے پاکستان کے ساتھ یہ ایگریمنٹ کیا. حالانکہ یہ بھی ہے کہ سعودی آفیشلز نے ایران کو بھی کنٹیکٹ کیا شاید ان کو یہ کنوے کرنے کے لیے جو بھی ہم نے دفاعی معاہدہ کیا یہ آپ لوگوں کے خلاف نہیں ہے. یہ چیزیں ہوتی ہے لیکن ان کا یہ ساری جو پرابلم جو ہے یہ اس میں یہ نتیجہ ہے کہ اس ریجن میں جو ڈیفنس کا جو سسٹم ہے سارا کولیپس ہوا ہے. بالکل. یعنی کہ اب پتہ نہیں کون کیا ہونے والا ہے. کو جو امریکہ اس کا جو پہرے دار تھا چوکیدار تھا وہ اب یعنی کہ نہیں رہا اب کے لیے چونکہ وہ ایک پارٹی بن گیا. اس سلسلے میں اب یہ نیچرلی جو ممالک ہے ان کو دیکھنا ہے کوئی اور راستہ وہ اپنے آپ کو کس طریقے سے ڈیفینڈ کر سکے کسی حد تک. اتنا تو نہیں کر سکتے ہیں جتنا ہی لیکن یہ کوشش رہنی چاہیے کہ ہم کہیں نہ کہیں جو ہے یعنی کہ اپنے آپ کو سیف محسوس کریں. ٹھیک ہے. اچھا یہ ایسی چیز ہے یہ ہفتوں یا مہینوں میں تو نہیں ہوگا. جی اس میں وقت لگے سال ہر سال لگیں گے. ایک شروعات ہوئی ہے لیکن یہ ہے کہ امریکہ پر عرب کنٹریز کا بھروسہ اٹھ گیا ہے. اب وہ کتنی دیری یا اس سے یہ جو ہے کتنی دیر وہ اس کے ساتھ رہیں گے وہ تو رہنا پڑے گا کیونکہ ساری انویسٹمنٹ سارا جو سسٹم ہے پورا انہی کے ساتھ کے بھروسے چل رہا ہے. اس جنگل سے نکلنا ان کے لیے بڑا چیلنج ہے اور کتنا ٹائم لگے گا یہ دیکھنا ہوگا. جی بالکل یہ بات ہے اور لگ بھی یہی رہا ہے کہ جو ہے جس طرح کے جو ماحول بن رہا ہے اب اس میں وقت ہی بتائے گا. اب میں منظور صاحب اس موضوع کے حوالے سے پھر ہم دیش کی بات کریں گے. میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ اب یہ جو جنرل اسمبلی اجلاس ہے کیا ہم توقع کریں فوری طور پر اور کیا توقع کریں کیا امید کریں یعنی دیر پا طور پر. اور پھر دوسری چیز یہ ہے کہ ٹھیک ہے یہ معاملات تو سفارتی ہے بڑے لمبے جائیں گے لیکن غازہ والوں کو کیا واقعی کچھ راحت فوری طور پر ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے آپ کو؟ مجھے نہیں لگتا ہے جس طریقے سے امریکہ نے دیکھیے اگر امریکہ کسی حد تک یہ اگر اس سے کرنا ہی تھا سیز فائر اس کے ہاتھ میں ہے. ہاں بالکل. اسرائیل کو کہے گا یہ کرنا ہے وہ تماشا ہی بنے اور کوئی بھی جو پرپوزل ہے سیز فائر کا امریکہ اس کو ویٹو کر رہا ہے. جی ہاں وہ چاہتا ہے اس کی بھی ایکچولی اس کی اور ان کی تھنکنگ ایک ہے وہ کہتے ہیں ان کو تاکہ ان کو فورس کیا جائے وہاں سے نکلنے کے لیے. لیکن وہ سمجھتے نہیں ہے اس ریجن میں 22 لاکھ لوگ ہیں. جی ہاں 22 لاکھ لوگوں کو نکالنا آسان بات نہیں ہے اور اس سے ولنریبل ہو جائیں گے. دوسرے ملک میں کون جگہ وہ اس کا جو ہے وہ اس کے ڈیموگرافی چینج کرے گا.
ये बिल्कुल जो है वो समझता नहीं है, इस वजह से, इसलिए जो है जी वो नहीं चाहता है। हो सकता है अब ये जो दिफाई महादे हो रहे हैं या ये कंट्रीज जो है किसी हद तक नया स्टैंड ले रहे हैं, कहीं न कहीं अमेरिका में इसका दबाव पड़ेगा। वो इजराइल को कहेंगे कि वो जो उसके दोस्त भी थे अरब ममालिक में, वो भी इससे खिलाफ हो रहे हैं, तो वो शायद इसमें यानी कि कुछ करेगा, यानी कोई ना कोई रास्ता निकालने की कोशिश। लेकिन साथ ही हमें ये भी देखना है, हाँ बार बार अमेरिका जो कहता है, इसमें कहते हैं कुछ लोग जो अमेरिकन पेपर रिपोर्ट्स आ रहे हैं, इसमें कहते हैं एक्चुअली जो ट्रम्प चाहता है कुछ हो जाए, क्योंकि उसको नोबेल प्राइज बनने की चाहत है, हाँ हासिल करने की। लेकिन इसका जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है और जो रिप्रेजेंटेटिव फॉर मिडल ईस्ट है, वो जो है वो एक्चुअली प्रो इजराइल बहुत, बिल्कुल उनके साथ जो है डिफेंस जो इनके जो है ना मिलिट्री कमांडर्स, वो उनके साथ है, इसीलिए वो चाहते हैं जितने मजालिम हो जाए वो कर सके, क्योंकि कुछ लोग टैरिफ में लगे हैं, कुछ कंट्रीज यूक्रेन वार में लगे हैं, कुछ दूसरे चीजों में लगे हैं जी, और इस पर आजकल ध्यान कम हो रहा है इंटरनेशनल कम्युनिटी का। यूक्रेन ज्यादा बड़ा मसला बन गया जी, हाँ तो ये चीजें इसका फायदा उठाकर अंडर दिस गार्ब वो उन पर मजालिम डाल रहे हैं। मंजूर साहब, ये फ़लस्तीन का मामला है, गाज़ा की सूरत हाल है। मैं आपसे जानना चाहूँगा, वही अमेरिका उधर भी नज़र आ रहा है हमको, और वही अमेरिका कहाँ नहीं है हर मामले में, हर डिस्प्यूट में, हर मुल्क में जो कुछ भी देखें तो बस यानी कि ये दारोगा बने हुए हैं। किसी को जो है करीब से डराते हैं, किसी को दूर से, किसी को डायरेक्टली, किसी को इनडायरेक्टली। भारत से डोनाल्ड ट्रंप या अमेरिका क्या चाहते हैं? जिस तरह से H1B वीज़ा की बात कर लें, टैरिफ की बात कर लें, पाकिस्तान हिंदुस्तान के ताल्लुकात की बात कर लें, जंग बंदी की बात कर लें, आखिर अमेरिका चाहता क्या है भारत से? और भारत की जो अभी यानी जनरल असम्बली इजलास चल रहा है, हम क्या उम्मीद करें कि जो कुछ हमारे साथ हुआ उस हवाले से हमारी सरकार क्या दुनिया को बताएगी या अमेरिका को जवाब देगी, या फिर क्या कर रहे हैं हम? देखिए, ये एक्चुअली मैं अभी दोबारा दोहराऊंगा जी जी, अमेरिका और इंडिया जो प्रेजेंट सिनेरियो है, सिक्योरिटी सिचुएशन है या चाइना का ग्रोइंग ये है, एक दूसरे के करीब होने चाहिए थे, और थे भी, ऐसी बात नहीं थी। अगर आपका ट्रम्प का पहला दौर देखे जी, तो उस वक्त वो बड़ा क्लोज था। उसके बाद बाइडेन के जमाने में भी बहुत क्लोज आए। जमाना प्रॉब्लम क्या हुई, एक शायद ये ट्रम्प जो है पर्सनल ये ईगो बन गया है इसके लिए, ये जो इंडिया के साथ। अच्छा जी, अगर आप देखेंगे जो 25% जो है, मुझे लगता है जो 25% एडिशनल टैरिफ इसने लगाया है जी, मुझे लगता है 2-3 महीने में शायद वो उड़ जाएगा। अच्छा, लेकिन लगाया ही क्यों? जब चाइना इनसे ज्यादा डबल ट्रिपल लेता है, इंपोर्ट कर रहा है ऑयल, क्रूड ऑयल रशिया से। जी जी बिल्कुल। जब यूरोपियन यूनियन खुद लेते हैं कुछ चीजें, गैस और ये उनसे, लेकिन उन पर उसने नहीं लगाया। जी हाँ। अब चूंकि शायद मिनिस्टर हमारे जो है वो वहां पर गए हैं टॉक्स के लिए, तो लगता है चूंकि अमेरिका भी अब ये नहीं चाहता, शायद ट्रम्प को भी कहा गया उसके एडवाइजर्स ने, इतना हार्ड स्टेप लेने की जरूरत नहीं है, कहीं कहीं मिडल पाथ दोनों के लिए निकलेगा जो समझौते पर आ जाएंगे। लेकिन इससे जो है ना, एक जो स्ट्रॉन्ग रिलेशन थी उसमें जो है कहीं ना कहीं दरार आई है। और ये जो है तकरीबन 3 साल से ज्यादा ट्रम्प का एडमिनिस्ट्रेशन है। आप देखिए, एक टैरिफ आप HB1 वीजा लगाया जिसमें ये किया है, उसके अलावा किसी न किसी बहाने जो वहां पर इंडियंस है उन वोट किया जा रहा था। जी हाँ, मुझे कोई कह रहा था पिछले हफ्ते भी सैकड़ों वहां से उनको निकाला गया, रिपोर्ट किया गया। जी हाँ, और इसके अलावा बहुत सारे चाबहार पोर्ट पर जो इंडिया ऑपरेट कर रहा था,
पर पाबंदी लगाने की कहा है ताकि इंडिया कोई कारोबार सेंट्रल एशिया या अफगानिस्तान के साथ न कर सके। ये सब चीजें बाला तर है। या अमेरिका को एक चीज ये जो है, अमेरिका सिर्फ अमेरिका के बारे में सोचता है, जो पहले वो सारे दुनिया के मसाइल को सोचता था, फलानी को क्या करेंगे, और इसी हिसाब से सिक्योरिटी बनाई जाती थी। ये जो है अब हर एक चीज पैसों से तोला जाता है। अब जो सिक्योरिटी इंटरेस्ट से, इंटरनेशनल इंटरेस्ट से, उस पर ध्यान नहीं दिया जाता है। जी जी बिल्कुल मधु साहब, इसी के साथ मैं आपसे जानना चाहूँगा, बहरहाल अब हमारे वज़ीर ख़ारजा जो बहरहाल दौरे पर हैं, अब वो क्या अपने रिजर्वेशंस का इजहार करेंगे, और जो कुछ अमेरिका ने भारत के साथ किया है तो उस पर क्या इनका सिफारती तौर पर क्या जवाब होगा, और वो क्या चाहेंगे कि अमेरिका वापस ले, या फिर क्या होगा, ये वक्त ही बताएगा। लेकिन देखिए, एक तो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के साथ बातचीत तो हुई और मिनिस्टर भी जा रहा है। दूसरी बात, आपने देखा ट्रंप ने कई महीनों के बाद वजीर आजम के साथ उनके बर्थडे पर विशेष किए, यानी एक तरफ से भी कहीं ना कहीं ये जो है थोड़ी बहुत ये है सॉफ्टनेस आई है उनके अप्रोच में। अब वो इतने बयानात नहीं दे रहे हैं जितने, हालांकि प्रैक्टिकली 2-3 चीजें उन्होंने की है। एक तो HB1 वीजा जो है उस पर जो उन्होंने फी हाइक किया है, इसका जो है $1 लाख का किया है, वो कंसर्न है, चूंकि मेनली इंडियन जो है टेक्नोक्रेट्स जो थे, जो टेक्नोलॉजी, उन पर ज्यादा उसका असर होगा। लेकिन के अलावा जो है, ये एक तरफ से ये देखना ये है कि अगले 2-3 महीनों के दौरान अगर वो इसमें ये जो एडिशनल 25% का जो टैक्स लगाया है, जो एक्सपर्ट्स कहते हैं शायद नवंबर तक उसको ये हट जाएगा। अगर हट जाएगा तो कहीं ना कहीं एक नॉर्मल रिलेशंस आ जाएगा। चूंकि 18 से लेकर तकरीबन 30% तक सारे कंट्रीज को कहीं ना कहीं टैक्स उसने लगाया। जी तो पाकिस्तान को 19% लगाया, वियतनाम, इंडोनेशिया जो दूसरे हैं उन पर शायद 22-24 ऐसे ही % वो रीजनेबल है, वो तो करना पड़ेगा। और लेकिन इसमें ये देखना पड़ेगा इंडिया को, जो इसके क्रिटिकल इम्पोर्टेंट चीज है, जो किसानों या दूसरों को जो है वो उसका असर अंदाज ना हो। बिल्कुल, बहुत सारी चीजें जो है चलेगा इसमें, ठीक जो है। और मुझे लगता है ताल्लुकात बेहतर हो जाएंगे। हो सकता है उस लेवल के नहीं हो जाएंगे जब तक ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन है, क्योंकि ट्रंप का जो मिजाज है ना, वो एक दिन एक चीज कहता है, दूसरे दिन दूसरा है। अब देखिए, वो आप कहता है अफगानिस्तान में मैं बगरा गया, इससे पहले कहा गाजा को निकालो इससे, इससे कनाडा मुझे कीजिए, इससे पहले ग्रीनलैंड मैं खाऊंगा, इससे पहले कहा वो पानामा कैनाल है, इस पर मैं कब्जा करूंगा। बिल्कुल, इसमें दुनिया के सारे जो मसाइल है वो कहता है ये भी अमेरिका खाए, वो भी खाए, ये भी खाए, फिर ऐसे मसाइल पीस प्राइज भी मिले। जी नोबल, बिल्कुल ये चीज़ें हैं। बहरहाल बड़ी जो है अजीब सी एक मखमसे जैसी सूरत हाल है, क्या होगा और उसके क्या असरात होंगे। आखिरी सवाल करूंगा मंजूर साहब, वो ये है कि मुल्क के हवाले से, मुल्क में हम देख रहे हैं कि अब बिहार में इंतखाबात होने जा रहे हैं, उसके बाद फिर मगरबी बंगाल में भी होंगे, दूसरे रियासतों में भी होंगे, लेकिन अब दो चीज़ें हमको नज़र आ रही हैं। अपोजिशन बिलखुसूस कांग्रेस की जानिब से एक मुद्दे को खड़ा किया गया है, बहरहाल वो क्या सही है गलत है वो अलग मामला है, लेकिन उन्होंने इसको पकड़ा है, वो है वोट चोरी की बात। दूसरी जानिब प्रधानमंत्री ने ज़ोर से उसका जवाब लिया है दरअंदाजी की बात और डेमोग्राफी चेंज की साजिश की बात। क्या आपको लग रहा है दोनों में कि किसकी जो है कौन वजनदार रहेगा, और लोग जनता भी देख रही है। ये जो दरअंदाजी वरअंदाजी जी, ये जो है ये सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में ये सारे मसाइल है। हाँ, सिक्योरिटी रिलेटेड, खासकर बॉर्डर मैनेजमेंट जो है, जी सेंटर के हाथ में है। इसमें किसी भी स्टेट गवर्नमेंट को कोई रोल ही नहीं है। हाँ, या ये वो खुद ही अपनी गवर्नमेंट के बारे में कहता है कि उन्होंने वो नहीं किया। दूसरी बात, ये जो इशू है वोट चोरी जो है,
ہم کہیں گے جو انہوں نے SIR پر جو کمپین چلائی جی وہ کی حد تک بہت لوگوں کا خاص کر نوجوانوں میں اس میں جوش پایا گیا ہے. جی جی یہ حقیقت ہے. کی وجہ سے کانگریس نے آج اپنی انٹائر ورکنگ کمیٹی کے علاوہ 200 کے قریب جو کانگریس کے جو نیتا ہے وہ بہار میں ہی انہوں نے میٹنگ کی ہے. وہاں پر جو ان کو ریسپانس ملا تھا اس کو پد یاترا بھی اس نے پد یاترا نہیں جو یاترا انہوں نے کی یہ ووٹ ادھیکار یاترا اور اس کے علاوہ جو SIR پر اس نے جو کمپین چلائی اس سے جو وہ چاہتے ہیں اس کا کوئی نہ کوئی فائدہ ہو جائے ان کو. لیکن یہ کوئی ہے نہیں تر اندازی کا کوئی کہے پھر تو یہ خود ہی اپنے آپ پر یہ ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ انہوں نے نہیں روک سکا. ڈیموگرافی کہہ رہے ہیں کہ ڈیموگرافی چینج کرنے کی سازش کی جا رہی ہے. کون کر رہا ہے؟ ڈیموگرافی دیکھیے وہاں سے مل رہا ہے, نیپال سے مل رہا ہے اس کا بارڈر. بہار کا دیکھیں گے کچھ علاقے ویسٹ بنگال کے ساتھ ہے جو ملتے ہیں بنگلہ دیش سے. ذمہ داری ہے وہاں پر BSF ہے, وہاں پر فوج لگی ہوئی ہے, ان کو یہ دیکھنا ہے, وہی کنٹرول کر رہے ہیں. جی ہاں, بلکہ سوال یہاں پر یہ بھی ہے کہ کیا ہم اس طرح سے اپنے جو افواج ہیں ان کو جو ہے مطلب بے چین بے قرار کر دے رہے ہیں کہ بھائی ان کی خدمات جو ہیں جو اپنی جان کی قربانیاں دے کر جو ہے وہ اپنی حفاظت کرتے ہیں, تو ان کی خدمات پر ہی سوال یا پھر کوشچن لگایا جا رہا ہے, کیونکہ اگر دراندازی ہو رہی ہے تو کہاں سے ہو رہی ہے؟ سوال یہی وہی جو ہے نا, دیکھیے ہم تو ان پر سوال نہیں کریں گے. ہم یہ کہ ہم کہتے ہیں کہ یہ تو پھر یہ جو فیڈرل گورنمنٹ ہے, یونین گورنمنٹ ہے, اسی کا یہ سوچنا چاہیے ناکامی ہوگی کہ اگر وہ بارڈر مینجمنٹ صحیح طریقے سے نہیں چلا رہے ہیں. جی ہاں جی ہاں, وہ انفلٹریشن تب ہوگی نا جب جو سیکورٹی فورسز جن کو ڈپلائی کیا گیا ہے وہاں پر بارڈر پر, چاہے وہ بنگلہ دیش کے بارڈر پر, میانمار کے, پاکستان یا کسی اور بارڈر پر ہے, اگر پھر بھی در اندازی ہوگی تو اس کا مطلب ہے وہ پراپر مینجمنٹ نہیں ہو رہی ہے اس میں. تو یہ چیزیں دیکھنے والی ہے, اس میں لوگوں کو بھی یہ سمجھنا چاہیے. لگتا ہے جو اپوزیشن پارٹیز کے جو رہنما ہے وہ اس کو ایکسپلین کریں گے لوگوں کو کہ ایسا جو ہے وہ جیسے کئی بار ویسے اپوزیشن پارٹیز نے کہا یہ آپ ہمیں کیوں کہتے ہیں, یہ چیزیں تو پہلے ہی انہی کے حکومت کے انڈر ہے. اب یہ ہے کمپین کیسے اثر انداز کرے گی, یہ ہے کہ فورسفلی طریقے سے یہ اس کو چلائیں گے, یہ دیکھنا پڑے گا. بالکل, یہ وقت ہی بتائے گا, اور پھر جنتا پھر کیا فیصلہ کرے گی. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ جو کہا جا رہا ہے کہ ایک تو نیوکلیئر جوہری بم جو ہے وہ اس کو جو ہے اس کا مظاہرہ اس کو پھوڑا, وہ دھماکہ کیا گیا, اب ہائیڈروجن کہہ رہے ہیں, تو بہرحال وہ کیا ہوگا وہ بھی جنتا دیکھے گی, اور کتنا دم خم ہے, دونوں طرف سے دعوے کیے جا رہے ہیں, لیکن جنتا کا فیصلہ جو ہے وہ حتمی فیصلہ ہوگا, اور وہ شاید بہار سے اس کا جو ہے آغاز ہو جائے گا اور پتہ چل جائے گا. بہت بہت شکریہ منظور صاحب, آپ نے وقت دیا. ناظرین, اسی کے ساتھ خصوصی پروگرام مباحثہ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. اللہ حافظ.